बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम अपने नॉवल पिया मन भाई का आखिरी हिस्सा शुरू करते हैं। यकीनन आप सब लोगों को इसका इंतज़ार होगा, लेकिन जिन लोगों ने अभी मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज़ लाइक कर दें, और जो लोग चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरी मोटिवेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। चलें शुरू करते हैं। डॉक्टर साहिबा, क्या आप सच कह रही हैं? जाने क्यों मुझे यकीन नहीं आ रहा। डॉक्टर उस्मान शहर की मशहूर गायनाकोलॉजिस्ट थीं। उन्होंने सुंबल के एक टेस्ट और मुकम्मल चेकअप के बाद जब सुफियान को बाप बनने की खुशखबरी सुनाई तो वो खुशी से झूम उठा। इसने इसी वक्त हजार हजार के कई नोट निकाल कर एक नर्स को थमाए कि मिठाई मंगवा कर पूरे स्टाफ में बांट दी जाए। ये काफी कमजोर हैं, आपको इनका खसूसी ख्याल रखना पड़ेगा। ये कुछ ताकत की दवाएं और डाइट चार्ट बनाकर दे रही हूँ, उम्मीद है कि इन पर अमल करवाया जाएगा। डॉक्टर साहिबा के लिए ये कोई नई बात नहीं थी। इनका वास्ता अक्सर ऐसे सरफिरों से पड़ता था जो पहली बार बाप बनने की खुशी में अस्पताल में ही भंगड़ा डालने को तैयार नजर आते। उन्होंने पहले मुस्कुराकर सुंबल को देखा, फिर दवाई का पर्चा सुफियान की तरफ बढ़ाया। वो दोनों मुस्कुराते हुए अस्पताल से बाहर आ गए। सुम्बुल, आज तुमने हमारी जिंदगी को मुकम्मल कर दिया है। मुझे इतनी बड़ी खुशी दी है जिसका कोई बदल नहीं। मांगो, तुम क्या मांगती हो? आज तो जान भी मांगोगी तो देने से दरेग नहीं करूंगा। इसने प्यार से सुंबल को थाम कर गाड़ी में यूं बिठाया जैसे वो शीशे में ढल गई हो। वो इस वक्त शहंशाह जज्बात बना हुआ था। सुंबल को लगा कि अपनी बात मनवाने का यही एक सही वक्त है। आलीजा, एक तो आप बंदी की तमाम खताओं को बख्श दें, दूसरा फुरकान भाई को फोन मिलाएं, आप ही को तैयारी के लिए 10 मिनट दें, इनसे कहें हम इन्हें लेने आ रहे हैं। इस खुशी की वही सबसे बड़ी हकदार हैं। इसने बड़ी अदा से झुककर इसे सलाम पेश किया और मुस्कुराकर बोली। सुफियान भी यही सोच रहा था, मगर सुंबल के मुंह से ये बात सुनने के बाद इसका दिल बाग बाग हो गया। अभी वो इसको कोई जवाब देता कि मोबाइल फोन बजने लगा। फुरकान कॉलिंग। शैतान का नाम लिया, शैतान हाजिर। इसने हंसते हुए बीवी से कहा और फोन पर यस का बटन दबा दिया। जी भाई। अरे कहाँ हो भाई? इतनी तेज धूप में आपी और मैं तुम्हारे दरवाजे पर बाहर खड़े ताले को घूर रहे हैं। फुरकान की बात सुनने के बाद इन दोनों के दिलों में खुशी की लहर दौड़ गई। बस बस 15 मिनट में पहुंच रहे हैं। पागल आदमी, आने से कबल एक फोन कर लेता। मगर खैर, आपी को गाड़ी में एसी चलाकर बिठा, धूप में क्यों खड़ा किया हुआ है? इसके खनकते लहजे पर सुंबल ने शुक्र अदा किया। अचानक मौसम खुशगवार हो गया। काले बादल उमड़कर बरसने को बेकरार हो गए। कराची का मौसम ऐसा ही था। अभी तो कड़कती धूप थी, अब बूंदें बरसने को तैयार। ठंडी हवाओं के झोंके इसे मदहोश किए दे रहे थे। सुफियान फोन पर फुरकान के साथ छेड़छाड़ में लगा हुआ था। इसके ऊंचे ऊंचे कहकहे इसकी खुशी जाहिर कर रहे थे। सुंबल ने तमानियत से आंखें मूंद ली। आपी, अगर आप बुरा ना माने तो एक सवाल करूं? सुंबल, रेहाना आपी के साथ दोपहर के खाने की तैयारी करवा रही थी। इनका अच्छा मूड देखा तो पूछ बैठी, तुम हमारी अज़दवाजी जिंदगी की दास्तान सुनना चाहती हो? उन्होंने पूछा तो वो इनके अंदाजे पर एकदम शर्मिंदा नजर आने लगी। इसके लिए हमें शुरू से सारी बातें बताना होंगी। उम्मीद है कि सब सुनने के बाद तुम्हारे जहन में मौजूद बहुत सी गिरहें खुल जाएंगी। रेहाना आपी ने लौकी छीलते हुए कहा तो इसने इस्बात में सर हिलाया। ये दास्तान एक ऐसी फर्जशिनास बहू के इर्द गिर्द घूमती है जो ससुरालियों को खुश करने की फिक्र में बीवी के फराइज की अदायगी में नाकाम साबित हुई। उन्होंने दुख भरे खोए खोए लहजे में बात शुरू की। सुंबल ने 2 कप चाय बना ली ताकि आराम से इनकी कहानी सुन सके। अम्मा ने हमारी शादी बहुत कम उम्री में कर दी थी। जब हम एक भरे पूरे ससुराल में बड़ी बहू बन के गए तो शोहर की मुंह दिखाई से कबल ही सास ने असूलों की फहरिस्त थमा दी, जिसमें सरे फहरिस्त ये बात दर्ज थी कि गैर शादीशुदा नंदों और देवरों का घर है, इसलिए नई नवेली बहू को बहुत मोहतात रवैया अख्तियार करना पड़ेगा। ये नहीं कि हर वक्त खराब औरतों की तरह सजी संवरी, खुशबुओं में बसी, पायल छछनाती यहाँ से वहां फिरो। वहां एक टाइम टेबल के तहत काम होते थे। ठीक 8 बजे नाश्ता, 1:30 बजे लंच और 9:30 बजे डिनर टेबल पर लग जाता था। इसके बाद सारा खाना फ्रिज में रखकर किचन साफ कर दिया जाता था। इसलिए आपको भूख हो या ना हो, सबके साथ खाने की मेज पर मौजूदगी जरूरी है। 11 बजे बाहर के मेन गेट पर बड़ा ताला लगा दिया जाता। इससे कबल सबकी घर वापसी जरूरी थी। हम हैरानो परेशान अपनी सास का मुंह देखते रह गए। कभी शादी की पहली रात किसी दुल्हन से ऐसी बातें की गई होंगी, मगर हम मुंह से क्या कहते। दिल अलबत्ता अंदेशों में घिर गया। ताहम जफरुल्लाह एक अच्छे और प्यार करने वाले शौहर साबित हुए। शादी के 10 दिन बाद ही अम्मा जी ने हमारा हाथ खीर में लगवा दिया। यूं इतने बड़े टब्बर की जिम्मेदारी हमारे नाजुक कांधों पर आ पड़ी।
ہم بڑی کوشش کرتے کہ سب کو خوش رکھ سکیں، مگر اتنے سارے لوگوں کو ایک ساتھ خوش رکھنا کہاں ممکن ہوتا۔ کھانے پینے میں سب کی پسند ناپسند الگ الگ تھی، جس کی پسند کی چیز دستیاب نہ ہو اس کا منہ پھول جاتا۔ تاہم ہمیں سب سے زیادہ تکلیف اس وقت پہنچتی جب صبح سے ایک پیر پر ناشتے ناشتے تھکن سے چور بدن کے ساتھ رات گئے کمرے میں داخل ہوتے تو میاں جی خانگی معاملات سمجھنے کے بجائے رخ موڑ کر منہ پھلائے لیٹے ہوتے۔ یہاں سے ایک اور امتحان شروع ہو جاتا۔ آدھی رات تو ان کو منانے میں گزر جاتی، دوسرے دن فجر سے پھر وہی روٹین شروع ہو جاتی۔ ظفر اللہ کا بھی اتنا قصور نہیں تھا، ہماری نئی نئی شادی ہوئی تھی، وہ سول انجینئر تھے، بہت اچھی سرکاری نوکری تھی۔ ان کے سارے کولیگ اپنی بیویوں کے ساتھ پارٹیوں میں شرکت کرتے۔ ان کی بھی خواہش تھی کہ ہم بھی بن ٹھن کے ان کے ساتھ گھومیں پھریں، پارٹیاں اٹینڈ کریں، مگر ہماری ساس ایسے ہی موقع پر کوئی نیا کام نکال کر بیٹھ جاتی۔ یوں شوہر کی ناراضی بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ انہوں نے دوپٹے کے پلو سے آنسو پونچھے۔ کیوں آپی، کیا آپ کی ساس اس معاملے میں بہت سخت تھیں؟ اس نے انہیں پانی پلا کر حوصلہ دیا، پھر پوچھا، اماں جی اب ہم کیا کہیں، ان کی نفسیات ہی عجیب تھی، بیٹے کے اصرار پر بظاہر تو جانے کی اجازت دے دیتی، مگر پیچھے سے دوسروں پر رکھ رکھ کر ایسے قصے سناتی جس کا لبے لباب یہ ہوتا کہ فیشن کرنے والی عورتیں خراب ہوتی ہیں، گھومنے پھرنے والی عورتیں کبھی اچھی گھرستن نہیں بن سکتی، اور شوہروں سے شکایتیں لگانے والی عورتیں جہنمی ہوتی ہیں۔ غرض ہم ان ہی تانوں سے ڈر کر ہم خود ہی جانے سے منع کر دیتے۔ ہماری خاموشی پر ساسو جی کے مزے آ گئے۔ آئے دن من چاہی خالہ پھوپھیوں کو جمع کر کے خاندان بھر کی بہوؤں کے بقیے اکھاڑے جاتے۔ اب تو ظفر اللہ بھی ہمارے کمرے میں آنے سے قبل سو چکے ہوتے۔ 6 مہینے میں ہماری نفاست پسندی خوبصورتی کچن کے مرچ مسالوں کی نظر ہو گئی۔ ایک دن میاں جی سرے شام ہی گھر آ گئے۔ ہم ان کے لیے ایک کپ چائے بنا کر ان کے پاس جا بیٹھے۔ من ان سے بیٹھ کر باتیں کرنے اور ان کی ناراضی دور کرنے کو بے قرار ہو رہا تھا۔ آپ پلیز کپڑے بدل کر آئیں، شاید مسالہ بھونتے ہوئے کچن سے نکلی ہیں، مسالوں کی مہک آ رہی ہے۔ انہوں نے اس طرح رکھائی سے کہا کہ ہمارا دل ہی ٹوٹ گیا۔ ہم ان کے پاس سے خاموشی سے اٹھ گئے۔ اتنی دیر میں پورے گھر میں ہماری ڈھونڈیاں مچی ہوئی تھی۔ میاں جی کی خالہ کو ہمارے ہاتھوں کا ہی قہوہ پسند تھا، اس لیے وہ ہمیں پکار رہی تھی۔ بیتے دنوں کی تلخ یادوں کا احوال بیان کرنا ریحانہ کے لیے مشکل ثابت ہو رہا تھا۔ سنبل نے ان کے کاندھے کو محبت سے دبا کر اپنے ہونے کا احساس دلایا۔ ایک دن ہم پر قیامت ٹوٹ پڑی جب میاں جی نے ہمیں پروانہ آزادی تھما دیا۔ ہم سے یہ غلطی ہوئی کہ پورے سسرال کو اپنا بنانے کی تگدوں میں اس بات کو بھول گئے کہ جس کا ہاتھ تھام کر اس گھر کی بہو یا بھابی بنے تھے، اس کا ہم پر سب سے زیادہ حق ہے۔ ظفر اللہ بہت نفاست پسند اور قدرے رنگین مزاج واقع ہوئے تھے۔ جب بیوی سے ان کی توقعات پوری نہیں ہوئی تو وہ ادھر ادھر بھٹکنے لگے۔ ہمارے بیچ خلیج بڑھتی چلی گئی۔ ہم ایسے بے وقوف کے شوہر کے من کے تقاضوں کو جان ہی نہ سکے۔ سر جھکائے سب کی خدمت میں لگے رہے۔ آنکھ تو اس وقت کھلی جب انہوں نے اپنے دوست کی بہن سے عقد ثانی کر لیا اور ہمیں آزاد کر دیا۔ وہ سارے رشتے جنہیں ہم اپنا بنانے چلے تھے طلاق کے 3 بولوں سے پرائے ہو گئے۔ روتے دھوتے گھر لوٹ آئے۔ اماں کا نازک دل یہ دکھ برداشت نہ کر پایا۔ انہوں نے دنیا سے ہی منہ موڑ لیا۔ اس وقت سفیان سب سے چھوٹا تھا۔ ہم نے روتے دھوتے بھائی کو اپنی باہوں میں بھر لیا اور دوبارہ شادی نہ کرنے کا عہد کیا۔ اس طرح زندگی کا یہ باب بند ہوا۔ ریحانہ نے بڑی دقتوں سے اپنی داستان غم مکمل کی۔ سنبل کا دل بھی ان کے دکھ پر اداس ہو گیا۔ تم جانتی ہو ہمیں سفیان کے مزاج میں ظفر اللہ کی جھلک دکھائی دیتی تھی، اس لیے تمہیں اس امتحان سے بچانے کے لیے شروع سے ہی چولہا چوکی سے دور رکھا، پورے خلوص سے اس کی پسند میں ڈھالنے کی کوشش کی، تبھی تو تمہیں اس کے پسندیدہ رنگوں کے کپڑے پہننے پر مجبور کرتے، سنگھار کرواتے، خوشبو لگواتے۔ خیال تھا کہ باقی کاموں کے لیے تو زندگی پڑی ہے، مگر شادی شدہ زندگی کے ابتدائی خوشگوار پل گزر جائیں تو کبھی لوٹ کر نہیں آتے۔ جو کچھ ہم نے جھیلا تھا ہم نہیں چاہتے تھے کہ کوئی اور نوبہتا جھیلے، اسی لیے سب سے پہلے اپنے بھائی بھابھی کی خوشیوں کا خیال رکھنا ضروری سمجھا۔ شاید یہ بھی ہماری ایک غلطی تھی، تم نے ہمارے خلوص کو صحیح کسوٹی پر رکھ کر پرکھا ہی نہیں۔ انہوں نے پہلی بار سنبل سے شکوہ کیا۔ اس نے شرمندگی سے سر جھکا دیا۔ کبھی کبھی اندازے کی غلطی سے پیدا ہونے والی بدگمانی ایک انسان کو دوسرے انسان کے سامنے نظریں جھکانے پر مجبور کر دیتی ہے۔
سنبل کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا، لیکن اس سے اس نے ایک سبق بھی حاصل کیا تھا کہ آئندہ کبھی بدگمانی کے میل سے اپنے دل کو آلودہ نہیں کرے گی، کیونکہ بدگمانی سے آلودہ دل رشتوں کو بھی آلودہ کر دیتا ہے۔ ایک عزم کے ساتھ سنبل نے اپنا جھکا ہوا سر اٹھایا اور ریحانہ آپی کی طرف دیکھ کر کھلے دل سے مسکرا دی۔ آج ہمارا ناول پیا من بھائی ختم ہوا۔ آپ سب کو کیسا لگا؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور مزید سننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔